someone that Jaco, get up, be coming on, Mona Africa, Corpania is behind them alive to the Jaco. अरे इन ये का भलो आहे आपको जे को सेके रख दे सूरत हाथ में देख रे गला अन्या तो मोहम्मद मीरा शाह जी तकरीर ने मुझे आयो इस पे के पारे सुभान अल्लाह تقریر کھولا ثابت ہو ملائکو عبادت چھڈو حاضر او ہی لفظ یاد کر تو وری اگتے پنجے ان موضوع تے موٹی تھو چا سبحان اللہ تصدیق اعلان کیو عبد الدعوا سبحان اللہ تکتمی حاضر اللہ دستگیر اعلان کیو اے لفظ توجہ سا بدھ دستگیر اعلان کیو قدمی حاضری اللہ رکبت کل ولی اللہ مجھو قدمار ولی جے گردن دیا سائی جو چیف خلیفہ علی حیدی جوے تو تفدا کا بیوہ میا گوشل آزم دستگیر یہ توجہ اعلان کیسی تیویا بار فرمایا سردار جو دادو ابراہیم خلیل اللہ عرض کیو تا سائیں مجھا رب ہے تو جو گھر اٹھایو تم وڑائی تو ڈاٹھو وڑی پوچھے کرے تو مٹھڑے رب کی وڑی وہاں تم مزدوری دی تھوڑا تھوڑا مزدوری وڑی آواز ابراہیم خلیل اللہ کیڑی مزدوری جائی ہے جبل سونا کرے جائی چاہتی ہے جاتی ہے جائی ہیرہ نہیں رہا نسائی نسائی تو جو نالو ونوا مزدوری دھوری یا پوری کائنات جا جبل ہیرہ آئی جوار سونے چاہتی ہے جاتی بلد یا مزدوری دھوری یا سائن مرشد انسائی ہلو ہی ہو بھی جڑا ہے عبادتہ میرا مرشد اچھے ذرہ جی نوکری اچھڑی کا نوکری الانتظار و آسن عبادتہ سوڑو انتظار ایڑی کا عبادتہ بھی آئی کانے حکمتے کرے گا لا چھاپیا جائے چاہے جلدی تے رکھو سبائی بھیجے دستگیر جو نارو ہڑو حضرت ابراہیم خلیل اللہ تو چاہے سجی جمائی تہرے مولے لے ہارے اتارز کیا ابراہیم خلیل اللہ عرض کہو سائی محمد میرا شاہ یہ لفظ بودھ جو سائی ابراہیم خلیل اللہ عرض کہو سائی او سائی یہ کعبو جو ٹھارا ہے ہتے تکو جھے مارو آ نہ ہتے کعب پکی آ ہتے تکو
فرمائے ہیں ابو کو بے سچا بل تے چڑھی اعلان کا تمہیں دیکھ رہی ہے اللہ تے چڑھی اعلان کر او اللہ جا بانو او اللہ جا بانو اچھا اچھا ماں اللہ تعالیٰ جو بیت اٹھائے ہوا ابراہیم خلیل اللہ تو چلے مٹھے رب کے سائی ماں جو ایڈو اعلان کیو کہ بٹھو سائی اللہ تعالیٰ فرمائے تو جو بدھو تو اتھو پر تو کہ لبائے کبھی چاہی تھا سیوہ کیا خبر پائی کیا خبر پائی پاڑ فرمائے ہو تا ایا خبر جے تو کہ ایک دفعہ لبائے کا چاہی وہ ایک دفعہ کعبے وٹی دو جے بدفعہ چاہی وہ بدفعہ ہی دو جے ترے دفعہ چاہی کعبے وٹی ترے دفعہ ہی دو جے چار دفعہ لبائے کا چاہی وہ چار دفعہ خبر دائے تو برشتاش کلی جا کھڑا دفعہ چاہی ہاڑے تقریر بس تو کیا تمہارے عشق سے اساسی بات نہ آئی بس گلاس تمہارے عشق کے سلامت رکھے کہ تھک جی پیا ہوئے لا جا بھیج دے دستگی کو نارو ہن اے دستگی ہاں صحیح ہے محمد لیاقت بھی تھکیو یہ تھکیا تھکیا سبحان اللہ جے کو چوی تو تقریر بس تے وہ ڈاڈا سبحان اللہ چوی نا تھکیا نہ ہو جائے منی رحمت ڈاڈیا سبحان اللہ چا ملائکہ عبادت چھڈی ستے آسمان تے اکڑو ملائک ویٹھو ستے تھی کاتے یا اللہ جو کو ڈاڈیا گالائے دستگیر جو ست کو لکھے ڈکھیو نہیں نہ دیکھا رہا حکومت کرے گالا کائے آسمان تے انہ جو نالو یاد کیو منظور صاحب فطرس سب ملائکہ یہ بیٹھا ہوں پری تہلیو آپ بیت اللہ کا بیت المقدس آتائی انیا یرا اتو متھے انتو پو یا یکی استقبال جلائے پی ہوں عبادت کا یہاں بس اللہ اکبر کرے بی رہے توجہ جائے توجہ جائے گلائیو چھنا تھا ہلنا چاہے ہوتا ہے عبادت کا یہاں رب جی عبادت کا
ہی اللہ اکبر کرے ہی جو چلے پیتو مدینے وارا سہی ان وٹا گزر کئی یہ تھا سبحان اللہ ہے جاؤ نہیں پاک تمہیں پیتو پریتا فرمائے سبحان اللہ ماں جو چلے متھے چڑھ سو سترۃ المنتہا تے آیو جبرائیل ہاتھ مدد او سائی مو جی اتے انتہا تا اتے رف رف جی سواری تو اسا جے پاک مرشد محبوب سبحانی قطب ربانی کھٹیل نورانی سید را مرشد عبدالقادر جی رانی جو روح پاک پیش جاؤ جلائے مکان من حد مقرر دستگیر جلائے حد مقرر نائی حد مقرر نائی پری تو جوے تما رب کا پچھو سائی مجھا رب ہی کیرہ جتے ماں قدم رکھا دم پرواز رہی کیرہ اللہ تعالیٰ فرمائے تو جو بچو جتو لکب وہی دینہ نالو عبدالقادر جیدہ مدینے والے سائی فرمائے غوث اعظم ہائے ہائے غوث اعظم مو جو قدم توتے اے تو جو قدم ہر ولی کے کرتا دے جے کے پڑھ لے لکھ لایو میں نے توجہ کیو ٹائم ایم دی ٹائٹ ویٹ فارمر اے نقطہ کے جو انتظار نہ کر دو لفظ انتے توجہ کیو کہ جایا تو مجھو قدم تو تے تجھو قدم ہر ولی دیا مدینہ والے سائیاں کہ جایا مدینہ والے سائیاں فرمائیو غوث اعظم مجھو قدم تو تے تجھو قدم ہر ولی جے قتل دے اڑے جے تو قدم جو انکاریا یو صرف دستگیر جو فرمان جو انکاری نہ مدینے والے سائیں جے بھی فرمان جو انکاری تے
join Caribbean. سائیں محمد میرا شاہی نے بھی حق کا مقرر کھاتے بھی کتاب میں دیکھا ماضی حال یا مستقبل کھاتے دیکھا تیو کرتا بھی حال ہے اللہ رکبت کلے ولی اللہ جی حق کا مقرر حق کا مقرر نہ ہے مدینے والے سائیے جو فرما کیا بچہ تیہ لگو ای تستقیر رب جو بابو با انہیں جو بھی فرمان کیا مدہ تیہ لگو عبادت کر مدینے پاڑو پٹو سائی ماں ملیا کتے جے وری بھی چاہو تا دل ٹھرے آئے آئے مدینے پاک جلا ننڈو ہو جے وڈو ہو جے پکو ہو جے پڑو ہو جے سب روئی نا اللہ کرے گا گھڑی تھے جو مدینے جا مسافر تھا اساں جو تا نانو بھی اتے ویٹھوا تا بابو بھی اتے ویٹھوا ارے جے جو بابو مدینے پاک میں رسول اللہ جے قدمن میں سامنے ویٹھو ہو جے تا کہ جی با جے طاقت نہ جو اساں جے بازو کے لوڈے سڑے دستگیر سڑے فرمایا تا مجھے مرید تے ہی اوکھی اچے تاں کرے تاں پو نکردس مجھے مدد اگ میں اگ تھوڑا وڈے آواز اللہ ودا کے بھی تقریر مجھے ڈاڈی وڑی ویا سٹال چھڑے کرے ہنے اچھی وے رہیا ہاں نہ تا کاروبار کیر چھڑی دو توجہ ہے یا دلی سبحان اللہ کہتا تو وہی پابند نہ کر میرا آئیو گالایو گالایو بس تک عبدالکریم گھنن سالن کو پوت گھرائیو چاہیو سے ہر سالو چالو جلسو کا دو کر نہ تہے دو وری بیا محمد لیا کہتا جانا مندور صاحب جانا اعلاز تھا کر چاہیو نہ تو بن جا سرکار پجائے نہ تو شادی شہید اعلاز تو کرے بس پیری جو اتو گزر کرے ویا پیری موٹیا پیری جو جڑے موٹیا تے ہن چيو تا ہن بیا ایتا بابو بجے استقبال میں بیٹھا ماں رب جی عبادت پيو کیا ماں کا وڈی گل تھی ہو تے اللہ تعالی وری پچھو ملائکو ہلے جو حال ول مو جو پیری جو آیو تے توا کے کی لگو سبحان اللہ تو بتائی کرے وڈی آواز تھوڑا وڈی آواز مجھو پری جو آئیو تو کہ کیا لگو گاڑھو قرآن موتے گو میوہ تھک جی پیو آیا بس جگرے وری نہ جے چہرہ لکھے تو دسا چاہ تو تا شام تائی تقریر رکھائی
आवाज़ अल्लाह से ताजे हथन के जो मोहताज न करे मुझे फ्री जो आयो तवा की किया लगो पहले आसमान वालन चयो सही असा भी इस्तकबाल कयो से बे वालन भी चयो से असा भी दीदार कयो से प्रे वालन भी चयो असा भी तात कई से चौथे वालन चयो असा भी इस्तकबाल कयो से पंजे वालन भी चयो से असा भी ज्यारत कई से छह वार जो वार से असा भी दीदार चेहरे वजा जो कर तेरे सत्य आसमान जो वारो आ मलाइक जो वारो आयो अल्लाह ताला फरमायो फल्ला मत्ता कोला कोला استقبال نہ کہو نہ کہو نہ کہو نہ کہو چھو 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 لے جاتا ہے جاتا ہے جاتا ہے جاتا ہے چھو نے استقبال کئی سبحان اللہ سبحان اللہ سائی غلطی تھی وہی تھی وہی تھی وہی تھی وہی تھی اللہ تعالی فرمائے ان جی معافی نہ ہکڑو لفظ توا کو پچھا پو فیصلو تو کر کرے چھاپے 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 سجی جماعت گل آیو سجی جماعت گل آیو چھاپیو کرے عبادت عبادت غلطی ہے محبوب جا عاشق گل سچ میں اچھی رہی ہے نقطہ دل دماغ میں فیٹ کرے چھاپے اگر میں چھاپے جاؤ تدبیر بھی اس کے نبی عبادت کرو یا فضولا استقبال نہ کیو تھی مکھے رب کے بھی نہ تھو وڑے اوے ملائک جے کے ہیٹھ ویٹھا یہ شاہی تخت تے ویٹھو 70,000 ملائک اٹھیا وتو سن سبحان اللہ سبحان اللہ آسمانن تو لاہے او ہڈے کو کا جبل کے پاسے اونٹھو چلایو خبر پوے تے رب دے پیارن سا عداوت کی رکھبیا ہتھ متے کرے گلا روئی تو روئی معافی دے معافی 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 نہ ہے جن جنو تنگ کھٹیو میڑی تڑ مٹیا دی تڑ منہ ڈٹھا جد جا ہند حضور میں تو پھر یہ جی رائتا تے نہ کہ چا جی معافی کو کاف جبل جے پاسے اوندو چلائے تو رڑی پیو کرے روئے پیو آہے معصوم ملائک رب نہ تو چھڈے جڑے تو اسا جے پاک مرشد امام حسین جی ولادت تھی تپری امام حسین پاک کی ہی کھڑی ہنچ میں او ہتوری وانگر لوڈے سو رب جے عزت جو قسم ا تہ رب پاک دسی کرے فرمایو تہ بھج جبرائیل اج رحمت جو دریا چوش میا وجے رب پاک کے مدینے والے سائی کے چوتا رب پی تو کہ حسین جی مبارک تو چویں سبحان اللہ جبرائیل تو چوی چڑے جو ہی آیو سہی جو ڈٹھو اللہ اکبر ہی چھاجو رڑی چھاجو آواز
अगते जो थम ता फितर फिंदो थियो पियोवा खयो मास वनी फितर सैया सजा काथो हिया सजा काथो प्रिय जी इता त न कम रठल रब परची पियोवा तू काडे थो जे पापरी दे थो वजा हुसैन पाक जी मुबारक चवणा پوچیس تا امام علی مقام حضرت امام حسین جی ولادت تھی یا تہانے ماں تو کے التجا تو کیا پری کھچے جا تا ان پاجے بچے امام علی مقام امام حسین جو واسطو تھی مکھے معافی ٹھیک ہے تجھی التجا کیا جڑے مبارک چے موٹیو عرض کہیں سائیں فطر سکے اللہ تعالی ہی سزا دنیا چوی تھو تا ان امام حسین پاک جو صدقو معافی پریا فرمائے اج رحمت جو تریا جوش میا وج وٹھی اچ سج معاف کیا تھورو تھورو ولی آواز او پریا جاش کو ثابت کیو تا مصطفی جے بچن جو صدقو معافی مل گیا جبرائیل کھڑی آن کھڑی صحیح فطر سائیو ایلے چاہے چاہے تو کہ سب پری خبر آن تجھے اطاعت نکم رب نمر جی پیوا ان حسین پاک جو واسطو تھی معافی پری فرمائز تا یہ پانجے پرنواری جگہ سڑی اللہ امام علی مقام امام حسین جے قدمن ساہیر پرچ کرت لگا ہی جو لگائی پرہ جی رس اللہ تعالیٰ فرمائے پانج جبرائیل پانج اج ونی مبارک دے سنکے فطر سکے پر حسین جو صدقو معافی مصطفیٰ جو صدقو مر بل رب پانچی پیوا ان امام حسین جو صدقو تو کہ مرتبہ بھی نہیں تو چڑیا حد بدے کرے اللہ تعالیٰ تانجو بدن مجھو بدن قبول فرمائے ہانے اس نے تھی تقریر جلائے مجھو ندھو با سائیں پیرے طریقت رہ برے شریعت قبلہ سائیں سید محمد میرا شاہ بادشاہ نعرہ تکبیر جے کو تھک جی پیا وہ بھی نعرہ ہڑے نعرہ تکبیر حتمت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ پیر تڑا جو سبحان اللہ کتاب سائیں جو تھو ویرو ویرو صلی اللہ علیہ وسلم کے دن اسی کی نعت شریف ہاں اللہ ویرو اللہ سے ان کے بدائیں نو الحمدللہ محفل تمام سونی ہلے بھی سائیں جو خطاب سن ہلے بھی بس چند منٹ محتاج لا دعا گھروں کو ہلیا ون ہاں ویرو جلدی جلدی پڑھ دو سورت بمسرا سائیں جو سن تھو ہاں چو تکی نہ کہو نی بٹن ہاں ڈاڑا بھیج دستگیر جو نالو بس ایکڑی مرشد دی کرامت تا کو بدایا تو پو ایک نعت شریف ڈاڑا بھیج دستگیر جو نالو یہ نہ تھکلا یہ بھیج دستگیر جو نالے دی ماں بدائی دے اسٹیڈ وارا بھی خاموش ہو کے دے اگتے دستگیر جا مرید دل کے ٹھارے کرے ڈاڑا رڑ کرے ہتھ متھے کھڑی بھیج دستگیر جو نالو اساں جا رہبر کامل مرشد عاشق علی شاہ جیلانی جن کے مصطفی دے قدمن میں جگہ ہے ودی ہائے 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 کہ کھا پچھا کیندا تو جو مرشد کاتھے آ سائیں مجو میرپور میں آ کہ تو جو کاتھے ڈر کی میں آ سائیں مجو پنجاب میں آ مجو بلوچستان میں آ مجو خیر